جے کے اسٹیٹ نیوز کی پوری ٹیم کی طرف سے عید اسلام کو دل کی امید گہرائیوں سے عید مبارک ہے۔ ایڈیٹر ان چیف اشتیاق بٹ، مینیجنگ ڈائریکٹر ذاکر ملک، مینیجنگ ایڈیٹر کلدیپ کمار لکی بٹ اثر، ایڈیٹر مارک عادل، اینکر یاسمین منظور، کورسپونڈنٹ جموں نیہا کوٹ، بیورو چیف سری نگر شجا بکال، اسپیشل کورسپونڈنٹ فار سری نگر فرا فاروق، بیورو چیف نارتھ کشمیر راہی نثار، کورسپونڈنٹ بارہ ملا سوپور ڈار بلال، اسپیشل کورسپونڈنٹ فار بڈگام تنگمرگ اینڈ پٹن سعید مدثر، کورسپونڈنٹ گاندربل ڈار مشتاق، اسپیشل کورسپونڈنٹ اشتیاق صوفی، کورسپونڈنٹ اننت ناگ شاکر منتو، بیورو چیف کلگام شبیر بٹ، کورسپونڈنٹ شوپیان واسط احمد، بیورو چیف راجوری سردار عاقب خان، بیورو چیف پنچ راجیش کھجوریا، بیورو چیف کپوارہ ساگر رفیع، کورسپونڈنٹ فار کپوارہ الفت جان، کورسپونڈنٹ کپوارہ بٹ مظفر، کورسپونڈنٹ بانڈی پورہ عمر افضل، کورسپونڈنٹ بانہال مہران وانی، کورسپونڈنٹ رامبن سجاد چوپان، اسپیشل کورسپونڈنٹ فار رامبن شوکت ارشاد، کورسپونڈنٹ ڈوڈا کہارا جعفر حسین، کورسپونڈنٹ بدروا سجاد بھلیسی، کورسپونڈنٹ بھلیسا دانش اقبال شیخ، کورسپونڈنٹ گندوا ڈوڈا ثناء اللہ زرگر، کورسپونڈنٹ ڈوڈا منصور ملک۔ اللہ کرے کہ یہ عید ہم سب کے لیے خوشیوں کا باعث بنے۔